بسم الله الرحمن الرحيم. Dear customer, السلام علیکم. Welcome to Nasir Fabrics. Nasir Fabrics سے پلیٹ فارم سے بات کر رہے ہیں. آپ کو واشنگ ویئر دکھاتے ہیں گرمیوں کے لیے, کیونکہ عید تک مڈ سیزن جو ہے وہ واشنگ ویئر کا ہی ہے. ابھی لوگ واشنگ ویئر زیادہ یوز کر رہے ہیں, کاٹن بھی کر رہے ہیں, سب کی اپنی مرضی ہے, لیکن پریفریبل جو ہے وہ واشنگ ویئر ہے. ہمارے پاس ایک شبیر ٹیکسٹائل کی واشنگ ویئر ہے جو ڈینیسٹی کا ہے. شبیر ڈینیسٹی جو ہے وہ شبیر بڑوں کا ہی ہے. شبیر ٹیکسٹائل کی واشنگ ویئر ہے تو بائی ڈینیسٹی, شبیر بائی ڈینیسٹی. یہ ہے جی, اور عبداللہ بھائی جا رہے ہیں, ویڈیو ہماری ختم ہو گئی ہے. یہ دیکھیں, اس کے علاوہ یہ دیکھیں ہمارے پاس ڈنیسٹی آگے ہوا ہے. انشاءاللہ یہ آج یہ کل میں آپ کو کھول کے لازمی چیک کروائیں گے. چیزیں بڑی اچھی آئی ہوئی ہیں. یہ ہمارے صابر بھائی ہیں, ماشاءاللہ تھان تھا کہہ رہے ہیں. یہ عبداللہ بھائی واپس آ گئے ہیں, ان کو پاپا کی ڈانٹ پڑی ہے, ویڈیو صحیح نہیں بن رہی تھی. شبیر یہ اس کا آرٹیکل نمبر ہے, اور یہ اس کا فرسٹ کلر ہے. ڈارک کلر اسکیم ہے ان کی واشنگ ویئر کی, جو لوگ ذرا ڈارک کلر پسند کرتے ہیں ان کے لیے. یہ اس کا فرسٹ کلر ہے. کپڑے کا آپ کو ریویو کرواتے ہیں. یہ واشنگ ویئر ہے, اور تھوڑی سی تھک ہے لیکن اچھی ہے. ہے سافٹ, سافٹ ہے, تھک ہے لیکن اچھی ہے. سافٹ ہی ہوگی, آپ کو اس میں گرمی نہیں لگے گی, پولیسٹر نہیں ہے اس میں. اور جو پرائز رینج ہے وہ اس کی ہے 3680 روپے, 3680 روپے کا سوٹ ہے اس کا. اور یہ اس کا فرسٹ کلر ہے, کلر نمبر 1. اور اس کے بعد اس کا ایک شیڈ ہے, یہ والا شیڈ ہے, خوبصورت شیڈ ہے. یہ کلر نمبر 2 ہے. اور یہ آپ کو کلر نمبر 2 دکھاتے ہیں. 3680 روپے پرائز رینج ہے ہمارے. یہ دیکھیں, یہ کلر نمبر 2, یہ سیکنڈ شیڈ ہے. کچھ واشنگ ویئر مہنگی ہوتی ہے, کچھ میڈیم رینج کی ہوتی ہے. یہ 3680 ہے. جو کمپنی نے ریٹ ایشو کیا ہوتا ہے اس طور پہ چلتے ہیں. کلر نمبر 3 پروڈکٹ آپ کو اوریجنل ملے گی. جو مرضی آپ ہم سے لے رہے ہیں, آپ کو پروڈکٹ اوریجنل ملے گی. آپ کے جو پیسے ہیں انشاءاللہ وہ ویسٹ نہیں ہوں گے. اور یہ کلر نمبر 3 ہے, گرے کا ایک شیڈ ہے, خوبصورت ہے. یہ کلر نمبر 3, یہ لے جی. کلر نمبر 4, یہ لے جی. اس کے بعد آپ کو ایک شیڈ دکھاتے ہیں نیوی بلو کا, کلر نمبر 5, یہ واشنگ ویئر جو شبیر استعمال کرتے ہیں. شبیر گریس ایک جیسی ہی ہوتی ہے, لیکن شبیر جو ہے یہ ڈینیسٹی والوں کا ہے, اس لیے اس کا معیار بھی بہت اچھا ہے. ایک یہ کلر ہے بلیک, یہ لچ. اور لاسٹ ون ایک مہرون کلر ہے, خوبصورت کلر ہے مہرون. ایسے کلر کم ہوتے ہیں. اور یہ لے جی, اب کسٹمر کو دوبارہ سے کلر کا ریویو کروائیں. اس میں کلرز کم ہیں. کلر نمبر 1 مہرون کلر ہے, یہ بلیک. کلر نمبر 2 ہے نیوی بلو. کلر نمبر 3 ہے گرے. کلر نمبر 4 براؤن. کلر نمبر 5 اور یہ کلر نمبر 6 اور یہ کلر نمبر 7. اس میں 7 کلر شیڈ ہیں. پرائز ہے 3680 ہے. اس میں سے آپ نے کوئی پروڈکٹ لینی ہو, آپ ہمیں سکرین شاٹ کے ساتھ ہمارے دیے ہوئے نمبر پر رابطہ کریں, 03100-43008 پہ. یہ ہماری فزیکل آؤٹ لیٹ پہ آئے, کالی پوری اسٹاف, علامہ اقبال روڈ, لاہور, ناصر فیبرکس. یہ ہماری فزیکل آؤٹ لیٹ پہ آئے, آپ کو اس کے علاوہ تمام برانڈ ملیں گے. اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو, سکرین شاٹ ویڈیو پسند آئی ہو آپ کو, تو ویڈیو کو سبسکرائب کر دیں. ان شاء اللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے فرمان میں رکھیں. السلام علیکم.